अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। हज मुबारक पूरी कौम को, और बड़ी ईद उल ज़ुहा इंशाअल्लाह सुबह मनाएंगे, और बड़ी कुर्बानियाँ हैं इसमें मुसलमान उम्मा के हवाले से, गज़ा के मुसलमानों की और ईरान के हवाले से। हमारा एक बड़ा किरदार है, और उसमें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने जो किरदार अदा किया आप लोगों के सामने है। मौजूदा हुकूमत का बार बार मैं कहता हूँ आसान तुर जाना है, दिन रह गए ने थोड़े। 30 जून से पहले मैं इमरान खान साहब को बाहर आता देख रहा हूँ। शहबाज शरीफ ऐसा घर जाते असा उन तुर जाना है, दिन रह गए ने थोड़े, ये मैं आपके सामने बात करता रहता हूँ। और अब वो जो मुलाकात है ना, उसकी बहस छिड़ गई है। अच्छा, ये बहस छिड़ने की मैंने आपको एक हिस्ट्री बताई हुई है। मैं 30 जून ऐसे नहीं कर रहा, मैं ट्रेडिशनली, हिस्टोरिकली और पॉलिटिकली इस बातों को सारों को इकट्ठा करके मैं एक जगह लाकर बात मैं करता होता हूँ। और अब यहाँ एक और बड़ी ज़बरदस्त है, साथ साथ बातें नई मशरबाद ने खबर दे दी है कि 50 MPs जो हैं वो एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनाई बैठे हैं, बजट के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा होंगी। हालांकि आपको पता काबीना, अच्छा किसी इनकी इस बात के किसी हद तक सदाकत और सच्चाई यूँ है, आपने काबीना बढ़ने की बात देखी थी, वो उस पर भी बात करेंगे आप, ठीक है। और ये जो हमारे कुछ दोस्त ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि जब उनकी फैमिली की बहरान की वजह से, यार ना यार, आप वैसे दिल के बहलाने को ख्वाब अच्छा है, लेकिन असल बात तो आपको पता है कि क्या वजह है, ज़रा उस पर भी खुद बात करेंगे हम आपके सामने। और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो चाइना का दौरा है, और उस पर चाइना ऑन बोर्ड है, और बड़ी बातें ज़बरदस्त हैं। और वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट की ठन गई, आपस में अड़ी हो गई। अच्छा, अड़ी नहीं है, फड़ी हो गई। अच्छा, फड़ी नहीं है तो अच्छा अड़ी कह दें तो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है ना, तो ज़्यादा बेहतर होगा। आप आसानी से समझ सकेंगे इन चीज़ों को, और आपको बड़ी आसानी रहेगी। ये याद रखना है आपने। सबसे पहली बात जो मैंने आपके सामने मैं कहता हूँ, वो इमरान खान साहब के हवाले से 30 जून तक मैं आने का जो बार कहता हूँ, मैं ऐसे नहीं कह रहा, मैं ट्रेडिशनली उन चीज़ों को आपस में मिलाकर आप तक बयान करता होता हूँ। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर ज़िया-उल हक़ तक, ज़िया-उल हक़ से मुशर्रफ का सेकंड दौर। जुल्फ़िकार अली भुट्टो बड़ा लीडर था, उस सियासी गवर्नमेंट को चलाना जानता था, और उसने चलाया। यानी डिक्टेटर्स के अगर साथ अगर एक वक्त में दिया, लेकिन उसके बाद फिर उसकी सज़ा भी भुगतनी पड़ी। वो क्यों भुगतना पड़ी? कि वजह मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करने की, वर्ल्ड ऑर्डर के हवाले से जब इस्लामिक वर्ल्ड को आगे ले जाने की बातें की, वो हमने देखा कि उसके नताइज क्या निकले। आज भी अगर जुल्फ़िकार भुट्टो का ट्रायल पढ़ लें, हेनरी किसिंजर के अल्फाज पढ़ लें, रोल बैक एटॉमिक प्रोग्राम, वी विल ईट ग्रास एंड विल नॉट कॉम्प्रोमाइज, ये ग्रेट वर्ड थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो को। और उन्होंने इस पे हेनरी किसिंजर ने, वी विल सेट ए हॉरिबल एग्जाम्पल आउट ऑफ यू मिस्टर भुट्टो। और उनकी फैमिली के साथ हमने देखा कि क्या कुछ हुआ है। मैं इंटरनेशनल लोकल एस्टैब्लिशमेंट की बातें एक तरफ तक, तो मैं तो ट्रेडिशनली और हिस्टोरिकली बातें आपके सामने मैं रखता हूं ताकि आप समझ सकें इन चीज़ों को, आपको आसानी रहे। और फिर मुशर्रफ के दौर से अब तक का दौर, 58-2B की तलवार ख़त्म होगी, 18 महीने, 22 महीने, 24 महीने नवाज शरीफ की 2 हुकूमतें, एक को बहाल किया, फिर क्या हुआ हमने वो सारा देख लिया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, मैं चार्टर ऑफ डकैती कहता हूँ, बरतानिया में बैठ कर किया, क्या किया। आज भी आप निगरान सेटअप अपनी मर्जी का नहीं लगा सकते, आज भी आप इलेक्शन कमीशन अपनी मर्जी का नहीं लगा सकते, आज भी आप चेयरमैन नैब अपनी मर्जी का नहीं लगा सकते। जो मर्जी बातें आप करते रहें, ये ट्रेडिशनल चीज़ें हैं जो मैं बयान करता रहता हूँ। और कोई भी वज़ीर आज़म 5 साल से ज़्यादा पूरा नहीं कर सका, मैं बार बार दोहराता हूँ इस बात को। और अब शहबाज शरीफ के जाने की बारी है, ऐसा उन तुर जाना है, दिन रह गए नहीं थोड़े, और इसमें बड़ी वजाहत के साथ बात करता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला सुहेल अफरीदी और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गौहर अली खान, वज़ीर दाखिला जो है मोहसिन नकवी के साथ मुलाकात, नई बहस जो आपको पता छिड़ गई है। और ये मुलाकात दहशतगर्दी और सिक्योरिटी मामला तक महदूद नहीं थी। बुनियादी तौर पर जो वहाँ गया हुकूमत वक्त में तो ये हो सकता है, ये नामुमकिनात मैंने सी मैं इसमें कोई कंस्पिरेसी नहीं देखता, लेकिन साथ ये नहीं था, सियासी अमूर भी बहस आई। और अंसार अब्बासी ने अब जो बातें कहा है कि ये मुलाकात 24 तारीख को इस्लामाबाद में बैरिस्टर गौहर के घर पर हुई थी, और माजी में भी गैर रस्मी राब्तों का मरकज़ समझी जाती रही है। और बात बड़ी वाज़ेह तौर पर यह आती है, और वहाँ इमरान खान साहब को रब्बुल शबीब साहब से मुलाकातें और बाकी स्मूथ फंक्शनिंग के कॉन्टेक्स्ट में, ये मैं आपको वैसे भी कहा था, होती या ना होती है, होना है था। मैं अब कोई ये नहीं देख रहा कि इमरान खान साहब को
پاکستان تحریک انصاف کو اتنا کارنر پہ لگانا چاہیے. سیاسی جماعتیں ایسے ختم نہیں ہوتی اور نہ ہونی ہے, یہ تاریخ کے طور پر آپ کو یاد ہونے چاہیے. لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے سہیل حفیظ صاحب کی کارکردگی پہ بہت سوال اٹھنے لگے, اور یہ تاثرات یہی ہیں کہ عوامی توقعات کے مطابق نتائج وہ حاصل نہیں کر سکے. دعوت کرتے رہے, دعویٰ بھی کرتے رہے کہ جناب عوام کا اعتماد ہے, مگر پارٹی کے اندر وہ بڑی بے چینی دکھائی دے رہی ہے. کرپشن کی باتیں ہیں اور بہت سے ایشوز ایسے ہیں, بہت سے ایشوز میں بھی اٹھا رہا ہوں, میں بھی بہت سی چیزیں آگے لے کر آؤں گا. میرا بھی نقطہ نظر بڑا واضح ہے, میں کلیئرٹی کے ساتھ بات کرتا ہوتا ہوں, میں ادھر ادھر کی باتیں کوئی نہیں کرتا ہوتا آپ کے سامنے, میں بڑی وضاحت کے ساتھ چیزیں سامنے رکھتا ہوتا ہوں. اور اس میں جو نعیم اشرف بٹ جو ہمارے دوست ہیں, انہوں نے خبر دی کہ 50 سے زائد ایم پی جو ہیں وہ وزیر خیبر پختونخوا کے خلاف ایک گروپ بنا لیا ہے اور ان کی کرسی خطرے میں پڑتی دکھائی دے. میں تو مانتا نہیں, پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب جو کہیں گے وہی ہونا ہے, لیکن یہ ایک بات ایک گراؤنڈ پہ ہے, اسی لیے آپ کو پتا کابینہ میں اضافہ کیا گیا تھا تاکہ ان آوازوں کو جو اٹھ رہی ہیں ان کو روکا جا سکے, لیکن وہ رکنا مشکل ناممکن نظر آتا ہے مجھے. ٹھیک ہے نا جی. اور پارٹی قیادت بھی جو ہے نا وہ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کے بارے میں نے آپ کو بہت پہلے بتا دیا تھا, بلکہ میں نے کئی جگہ بیٹھے میں کہے تھے میں تو نہیں سمجھتا کہ یہ وہ رزلٹ دے سکیں. کمزور آدمی ہے, میں یوں کہوں گا کہ یہ کمزور آدمی ہے. یہ حکومت اپنی بچانا چاہتے ہیں, جو کچھ بھی ہے نا, اگر آپ اصولوں پہ آپ لڑ رہے ہوتے, آپ دیکھیں نا آپ نے ڈویژن پیدا کر دی نا, آپ اگر بڑی تحریک کی طرف جاتے تو آپ کے خلاف واضح نہیں اٹھنی تھی. اب آپ کے خلاف واضح اگر اٹھی ہے تو اس کی وجہ سمجھیں آپ ذرا. ٹھیک ہے نا جی. اور آپ کو یاد ہوگا سہیل حفیظ اپنی مشکلات کم کرنے کے لیے محسن نقوی اور مولانا فضل الرحمان سے ہی ملاقاتیں کی. اور اب عید کے بعد اب جو کہا جا رہا ہے کہ اختلافات کھل کے یعنی چیزیں ساری گراؤنڈ پہ آ جائیں گی اور پھر آپ کو سمیٹنا مشکل نہیں نہ ممکن ہو جائے گا. چلتے ہیں آگے بات میں. اور ایک جو بات جو کہی جا رہی ہے, ہمارے کئی دوست کہتے ہیں کہ وہ جو مشکلات ہیں ان کی فیملی کی وجہ سے. نہیں جناب, بالکل سچ بولنا چاہیے. جب تک یہ پروجیکٹ پورا نہیں ہو جاتا, اسرائیل اور ایران اور یہ معاملہ سیٹل نہیں ہو سکتے نا, تو اس سے دیکھیں نا عمران خان صاحب, اگر خالی عمران خان صاحب بھی تھے تو ٹی ایل پی کے ساتھ میں کہتا ہوں اپنا اہل تشیع حضرات کے ساتھ یہ سارا کچھ کیوں ہوا, ذرا سمجھنے کی بات ہے. فیملی کا کہنا نہ کہنا میک نو ڈفرینس. بڑے ادب کے ساتھ میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بتا دوں, اسموتھلی چیزیں ہونی تھی, دقت ہوئی, آپ نے دروازے بند کیے. آج بھی اگر عمران خان صاحب کی ملاقاتیں کھل کے یعنی یہ اگر نہ ہوتے, چلیں یوں لے لیں آپ, تو عمران خان صاحب سے ملاقات ہی ہونی تھی. عمران خان صاحب نے سارے حالات کے اندر کھل کے اسٹیٹمنٹ دینی تھی اور اس کا نقصان ہونا تھا. میں انٹرنیشنلی بات کر رہا ہوں نا. تو عمران خان صاحب کی جو ملاقاتوں پہ پابندی جو ہے نا وہ یہ اس وجہ سے ہے کہ آپ اس موضوع کے اوپر, اسرائیل کے موضوع کے اوپر, ابراہیم اکارڈ کے اوپر کھل کے بات نہ. آپ کی یہ اصل بات جو میں سمجھتا ہوں, جو میرا اسیسمنٹ ہے وہ یہ ہے. تو اس لیے میں یہ فیملی کے حوالے سے کیا ہونا ہے, باہر کیا آنا ہے, ہجوم اکٹھا کرنا ہے, یہ سب چھوڑیں ان باتوں کو. آپ کا خیال ہے ہجوم اکٹھا کریں نہ کریں, نہیں ملاقات کرانی تو نہیں ملاقات کرانی. آپ ریئلٹیز پہ بات کریں, آپ قانونی طور پر بات کریں. عدالتوں کا نظام تباہی و بربادی ہو گیا. آئینی عدالت کیا کچھ کر رہی ہے, آئینی بینچ سے سفر کرتا ہوا آئینی عدالت. اور ہمارے ہاں بتائیں نا ہائی کورٹوں کے اندر آئینی بینچز ہیں؟ بالکل نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ یہ سوال اٹھاتا رہتا ہوں نا میں یہ سارے. تو اس لیے میں ان کو اس معاملات میں یہ نہیں سمجھتا میں. ٹھیک ہے نا جی. اور یہ تبھی ٹھیک ہونے ہیں جب چیزیں ساری اپنی جگہ واپس آئیں گی. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ شہباز شریف میں چلے جائیں اور 30 جون سے پہلے انشاءاللہ عمران خان اور بشرا بیوی باہر ہوں گے. اور یہاں اگر بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی پیپلز پارٹی پی ٹی آئی میں یا پی ٹی آئی پیپلز پارٹی میں, تو پھر تو بہت جلدی اس چیز آپ کو خوشخبری بہت جلدی سنائی دے گی. لیکن یہ چیزیں میں جو دیکھ رہا ہوں آپ تک دیکھ رہا ہوں جی. ٹھیک ہے نا جی. اور میں جو رائی کا کہہ رہا ہوں میں نہیں ہے, میں نہیں اتفاق کرتا اسے. کتنا رکھنا ہے اور اب کتنا رکھ کے عمران خان صاحب کو اندر آپ کریں گے کوئی فائدہ. اب اسٹیبلٹی کی طرف لے کے آنا ہے, اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے, اکنامک اگر آپ نے بڑھانا ہے اکنامک فرنٹ پہ, یہ تو ناکام ہو چکے ہیں نا. آپ اندازہ لگائیں جو ٹیکس کلیکشن نہیں کر سکتی اور پی ڈی ایل کے نام پر بیٹھ کے ظلم کر رہی ہے, زیادتی کر رہی ہے, ان ساری چیزوں کو اگر آپ سامنے رکھ کر دیکھیں تو آپ کو بڑی وضاحتیں سمجھ میں آئیں گی, بڑی باتیں آپ کے سامنے آئیں گی. ٹھیک ہے نا جی. اور بڑی کلیئرٹی آئے گی. اس لیے بار بار میں تذکرہ اور ذکر یہی کرتا رہتا ہوں کہ جی سمجھیں ان چیزوں کو, آپ کو سمجھ آئیں گی تو پھر بات آ جائے گی. اور ترجمان چینی وزارت خارجہ نے فیلڈ مارشل جناب سعید عاصم منیر صاحب اور چینی وزارت خارجہ بیجنگ میں معاملات ایران امریکہ تنازع میں ثالثی پیش رفت سے آگاہ کیا اور بتایا جا کے انہوں نے کہ ایران اور امریکہ معاہدے کے قریب ہیں اور پاکستان ثالثی کی کوشش جاری رکھے گا. تعریف کی ہے. ٹھیک ہے نا جی.
تعریف کی ہے. اب آتے ہیں عقلی بات کی طرف. سپریم کورٹ اور وفاقی آئینی عدالت کی آپس میں جو لڑائی ہے. سپریم کورٹ پاکستان نے قرار دیا کہ ویڈ لیک پالیسی شادی شدہ سرکاری ملازمین کے لیے ایک جائز تو، اور یہ اچھی بات ہے، دینی طور پر دیکھیں تو بات غلط نہیں ہے، اور ممکنہ حد تک ایک ہی مقام پر تعینات کیا جائے. عدالت کے مطابق حکومت اس پالیسی سے بلا جواز اور منمانے انداز میں انحراف نہیں کر سکتی، اور ہر فیصلے کی معقول اور واضح وجوہات موجود ہونی چاہیے. وفاقی آئینی عدالت اس سے برعکس بات کرتی ہے. انہوں نے کیا ہے کہ ویڈ لاک پالیسی کسی سرکاری ملازم کو غیر معینہ مدت تک ایک ہی جگہ تعیناتی کا حق فراہم نہیں کرتی. عدالت کے مطابق اس پالیسی کو مستقل یا ناقابل تنسیق حق کے طور پر استعمال نہیں کیا جاتا. اب یہ فلاحی معاملات کو سامنے رکھ کے آپ دیکھ لیں، یہی فرق ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.